Oh!
یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. یہ نغمہ فصل و گل و لالہ کا نہیں فمن بہار ہو یا خزاں لا الہ الا اللہ. ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں ہیں اور ذرا تشریف رکھیں. ابھی انشاءاللہ ذرا تھوڑی ہی دیر میں خصوصی دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. بس صبح میں رب سے یہی دعا فرماتا ہوں اے اللہ میرے پاس اسی کو بھیج جس کے مقدر میں اب تو نے شفا اور کرم لکھ دیا ہے. مجھے یقین ہے کہ وہی اس دہلیز پہ داخل ہوتا ہے جسے میرا خدا شفا عطا فرماتا ہے، کیونکہ شفا بن جانب اللہ ہے، اللہ ہی شفا دینے والا ہے. بہت بڑی تعداد میں مریض بھی موجود ہیں جو زیادہ بیمار اور زیادہ تکلیف کے اندر مبتلا ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں عقیدت مند بھی موجود ہیں جو کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں، اور اس انتظار کے سلے میں ہم انہیں ملے گا کیا. اتنی دیر سے پورے پاکستان سے نہیں، کشمیر سے نہیں، اقوام عالم سے، پوری دنیا سے، ہر روز چاہے وہ کل سے آستانہ ہو یا مرکزی دربار عالیہ پلاوڑا شریف ہو، ہزاروں کا ایک جمع غفیر دیکھنے میں آتا ہے، ہزاروں کا جمع غفیر، ہزاروں کی محبت کرنے والے لوگوں کا ایک سمندر نظر آتا ہے. زندگی کے پاس دو ہی مشن ہیں، دو ہی باتیں، ایک تو حضور کا میلاد بنانا اور دوسرا مخلوق خدا کی خدمت کرنا. آپ کی سماعتوں کی نظر، وہ کہتے ہیں یہ تائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے، وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را. بس اسی لفظ پہ دم کر کے دعا کر کے ختم کروں گا. آپ کی سماعتوں کی نظر، آپ میں سے کان سے لوگ ہیں جو گجرات سے آئے ہیں، ذرا ہاتھ کھڑا کریں. گجرات کے لوگ جو گجرات سے آئے ہیں، پورے گجرات سے آئے ہیں، وہ ہاتھ کھڑا کریں. گجرات سے آپ گجرات کے رہنے والے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا وہاں ایک مزار شریف ہے، اور اپنا ترتیب سے اسے دیکھنا، بڑے غور سے اسے دیکھنا کہ وہ مزار پوری دنیا میں مشہور ہے. وہاں کی جو بزرگ ہیں وہ پوری دنیا میں ان کا ایک چرچا ہے، اور اس چرچے کے اندر اس کی بیسیکلی وجہ کیا ہے، اتنا مشہور کیوں ہے. وہ جو جسے کہتے ہیں شاہ دولہ کے مزار، شاہ دولہ آپ سبھی جانتے ہیں، شاہ دولہ کا مزار جانتے ہیں. بس آپ کی سماعتوں کی نظر، وہ جو بزرگ ہیں ان کا نام سید کبیر حسین شاہ اصل جو نام ہے، آپ اگر دیکھیں تو پڑھیں تو لکھا ہوا ہے سید کبیر حسین شاہ. اور رب قرآن میں فرماتا ہے ان اللہ جس نے بھی صبر کیا وہی کامیاب ہو گیا، جس نے بھی صبر کیا وہی کامیاب ہو گیا، اور وہ اتنا کامیاب ہو گیا کہ رب نے اس کی دنیا بھی ٹھیک کر دی اور آخرت بھی ٹھیک کر دی. اور صبر، مقام صبر، صبر کے جو سپہ سالار ہیں یا صبر، صبر کے جو علم بردار ہیں وہ حسین پاک ہیں، جنہوں نے صبر کی انتہا کر دی تھی رب کی رضا میں. بس میں مختصر کرتا جاؤں کیونکہ کافی وقت ہو گیا ہے. انشاءاللہ تعالی کل کی صبح کی، کل رات کو انشاءاللہ تعالی بریک فوڈ میں عالمی میلاد مصطفیٰ جان رحمت ایک کانفرنس ہے، اس میں بھی انشاءاللہ تعالی آپ محبت رسول کی باتیں سنیں گے، اور ساتھ میں انشاءاللہ تعالی وہاں خصوصی دم اور دعا، اور جس طرح یہاں لوگوں سے ملاقات کا سلسلہ ہوتا ہے وہاں بھی ملاقات کا
ایک سلسلہ جاری ہوگا، لیکن میں صبر کہہ رہا ہوں، صبر والے لوگ، صبر اور یقین والے لوگ درے درویش سے پاتے کیا ہے۔ سید کبیر حسین شاہ رحمت اللہ علیہ کی جو والدہ تھی ان کے اندر ایک عادت تھی، آپ جانتے ہیں کہ دسویں اور رات گیارہویں کو چاہے پاکستان ہو، چاہے وہ یو کے ہو، چاہے وہ مڈل ایسٹ ہو، دنیا کے تمام ممالک میں بھیک وقت میں گیارہویں شریف ہوتی ہے، لیکن ازک ٹائم میں جس ٹائم دن دسویں ہوتا ہے اور رات گیارہویں ہوتی ہے، اس کی فضیلت، اس کی برکت اور اس کا احساس آج میں آپ کو وہ بات بتانے چلا ہوں کہ وہ کہتے ہیں نا، تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، قضا کو ڈال دیتی ہے دعا روشن ضمیروں کی۔ بس آخری بات کر کے آپ کو میں دم کروں گا، وہ جو شاہ صاحب کی والدہ تھی وہ حضور غوث پاک کی ظاہری حیات میں ان کی مرید تھی، اور وہ اپنی زندگی میں دن دسویں اور رات گیارہویں کو گیارہویں پکارا کرتی تھی۔ سید کبیر حسین شاہ صاحب کی شادی کا وقت آ گیا، شاہ دولہ بنے۔ شادی کا جب وقت قریب آیا، اس دن دن دسویں تھا اور رات گیارہویں تھی، فقیروں کو نہ غم میں بلایا جاتا ہے اور نہ خوشی میں بلایا جاتا ہے، کیونکہ اللہ والوں کو دانو جگہوں پر یاد کیا جائے تو انسان کامیاب ہو جاتا ہے۔ گیارہویں کا دن تھا، شادی ہو گئی، بھول گئی اور بھولنے کے بعد دریا کے اس پار بارات جا رہی تھی، جو ہی دریا کے پل کے قریب پہنچی تو وہ بارات ڈوب گئی، واپسی پر وہ ڈوب گئی، اور لوگ، وہ بوڑھی عورت نے جب دیکھا کہ میرے بیٹے کا، میرے خاندان کا ہستا بستا گھر اور میری خوشیاں آنسو کی طرف چلی گئی، تو اس نے سوچا کہ اللہ مجھ سے قضا کیا ہوئی ہے، مجھ سے غلطی کیا ہوئی ہے، تو ان کے دماغ میں آیا کہ میں حضور غوث پاک کی حیات میں ظاہری ان کی مری تھی اور آج دن دسویں کا تھا اور رات گیارہویں کی تھی، میں اپنے بیٹے کی خوشی میں، اپنے بیٹے کی محبت میں درِ مرشد کو بھول بیٹھی تھی۔ بس یہ خبر جب اس کے دل کے اندر یہ لگی، یہ بات لگی، تو وہ دریا کے کنارے بیٹھ کے رونے لگی، روتے روتے وقت کا گزر ہو گیا، کئی وقت سے، کئی ٹائم سے گزر ہو گیا، گزرتے ہوئے لمحات میں وہ روتی رہی، اور آپ کو یہ محسوس ہے، آپ کو عام روایت میں یہ پڑھتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ وہ عورت 11 سال تک روتی رہی۔ 11 سال کی رونے کے بعد جب اسے خبر ملی کہ اب میری بخشش نہ کا حضور غوث پاک، اگر میرا بیٹا، میری بہو، میری بارات جو گئی ہوئی تھی وہ واپس لوٹ کے آئے، تو میں حضور غوث پاک ساری زندگی کبھی گیارہویں کو بلاؤں گی نہیں، اور آپ کی دروازے پہ لے کر اس بیٹے کو جاؤں لے آؤں گی۔ یہ کہنا تھا، بس اللہ کے کرم سے حضور غوث پاک نے لگا ہے شفقت فرمائی، اور وہ ڈوبی ہوئی بیڑی، ڈوبی ہوئی بارات ایک بار واپس لوٹ کے آئی۔ میں آپ کی توجہ سے ان بس یہ آخری لفظ ہیں، ان کو سماعت کریں گے آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ والوں سے محبت کا یا ان کی نسبت سے تعلق کیا ہوتا ہے۔ یہاں تین چیزیں ہمیں سبق دیتی ہیں، ایک اللہ والوں سے ادب کرو تو پھر کیا ملتا ہے، دوسرا اللہ والوں کو غم اور خوشی میں یاد کرو تو پھر کیا ملتا ہے، اور اگر صبر کر کے کسی دروازے پہ بیٹھ جاؤ تو اس کے بعد پھر کیا ملتا ہے۔ جب یہ تینوں چیزوں ہمیں ملتی ہیں اللہ کی قدرت سے، حضور غوث پاک کی نگاہ فیض سے وہ بارات واپس لوٹی، تو
शादुला सैयद कबीर हुसैन शाह साहब को लेकर वो पूरी चल पड़ी और चढ़ ली और जाकर बगदाद में हुजूर गौसे पाक के कदमों में आकर बैठ गई और कहा हुजूर मुझसे गलती हुई थी और जब मैंने दिल से माफी मांगी लेकिन मैंने अपने यकीन को अपने ईमान को अपने अकीदे को टूटने ना दिया, मैं इस नीयत से बैठी रही कि इस दरवाजे से जरूर मुझे खैर पड़ेगी, तो अल्लाह ने मुझे खैर फरमा दी और ये मेरा बेटा दोबारा सलामत होकर मुझसे आकर मिला, तो मैं आपकी मुरीद करने के लिए आपके दरवाजे पे माफी मांगने के लिए बैत करने के लिए इसको लेकर आई हूं। देखा तो हुजूर मुझसे बात उस वक्त वजू फरमा रहे थे, क्या कर रहे थे, वजू कर फरमा रहे थे। तो शादुला है, इनका असल नाम सैयद कबीर हुसैन शाह है। जब हुजूर मुझसे बात वजू फरमा रहे थे तो जो ही हाथ हुआ, हाथ में छुली भरी, मुंह धोया तो हाथ उन्होंने नीचे रखा और वो पानी पी लिया। दूसरा जब पांव को धोया फिर पानी पी लिया, फिर तीसरी मरतबा पांव दूसरे पांव को धोया वो पानी भी पी लिया और हुजूर गौसे पाक मुस्कराए और मुस्कराने के बाद कहने लगे जाओ साठ साल जो तेरी जिंदगी थी, सौ सौ साल जो फकीर के दरवाजे पे आकर फकीर से मोहब्बत का इजहार किया, रब ने तुझे 360 साल जिंदगी अता फरमा दी। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, दोनों हाथ उठाकर नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हादरी, नारे गौसिया, नारे गौसिया, नारे गौसिया। जब 360 साल आप भी जाकर उनके मजार पे देखें तो 360 साल उन्होंने उम्र पाई थी, वो इसीलिए कहते हैं। और फिर उनका नाम जो रखा था वो हुजूर गौसे पाक ने रखा था शाहदुला, दोनों का शाह। और देखें अगर वो बूढ़ी उस दरिया के किनारे पर अपनी गलती का एहसास करते हुए इस यकीन से बैठी हुई कि ये मुर्दा जिसमें फिर जान पड़ जाएगी, तो क्या बंदा को 5 घंटे या 2 घंटे या 4 घंटे कुर्बत फकीर में बैठ जाए तो मेरा ख्याल है ये सौदा नुकसान या खसारे का नहीं, ये फायदे का फायदा है। नारे होशिया दरबार अलिया ब्रह्मा शरीफ पीर मुसज्जफ अली सरकार, यही तरीका यही अमल अगर हम तेरे मुर्शिद पे सारी लोगों का सफर कब्रिस्तान की तरफ है, ना कोई यूके जा रहा है, ना अमेरिका जा रहा है, ना कोई किसी और मुल्क के लिए जा रहा है, ये सारा सफर अगर आप हम तय्यन किया जाए इकट्ठा किया जाए तो हमारा सफर आखिरत की तरफ जा रहा है, हर लम्हा आखिरत की तरफ गुजर रहा है, हर वक्त की हर एक सेकेंड लम्हा मौत के करीब आ रहा है। लेकिन याद रखो जब बंदा किसी सफर के लिए तैयार होता है तो उसके पास लंबे सफर के लिए उसने अच्छा बंदोबस्त किया होता है, उसके पास खाने पीने की अच्छी चीजें होती हैं, सवारी के लिए अच्छी चीजें होती हैं, और वो सवारी की अच्छी चीजों के लिए इंसान जितना बेहतरीन बेहतरीन उसका उसका तरीका करता है, बेहतरीन उसके लिए अमल करता है, तो इतना बेहतरीन उसका सफर गुजरता है, जितना बेहतरीन तरीके से उसकी तैयारी होती है इतना बेहतरीन तरीके से उसका सफर गुजरता है। इसी तरह हमारी जिंदगी की शबो रोज हर शाम हर सुबह हर दिन और रात जो है वो आखिरत का सफर तय कर रही है, और जब हम आखिरत की तरफ जा रहे हैं तो वही लम्हे हमें काम आएंगे, ना किसी बाजार में बैठे हुए लम्हे काम आएंगे, ना दोस्त और रिश्तेदारों के गुर्बत में बैठे हुए लम्हे काम आएंगे, ना किसी सैर की तफरी में काम आएंगे, वही लम्हे हमें आखिरत में काम आएंगे जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के जिक्र में गुजार दिए गए। और याद रखें कि जो जिक्र में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के जिक्र में
لمحات گزرتے ہیں, انسان جہاں بیٹھ کے وہ ذکر کرتا ہے, اللہ اور اللہ کے رسول کی تعریف کرتا ہے, جب انسان اس جگہ سے اٹھ جاتا ہے تو محشر تک وہ جگہ اس کے لیے دعائیں کرتی رہتی ہے اور یہ کہہ روتی رہتی ہے, اللہ تیرا ایک برزیدہ بندہ تھا, تیرا ایک نئے بندہ تھا, وہ مجھ پہ بیٹھ کے تیرا ذکر کیا کرتا تھا, مجھے اس سے محبت ہو گئی. اور جب بد انسان کسی ایسی جگہ پر بیٹھتا ہے تو جب وہاں سے چلا جاتا ہے تو وہ جگہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہے, اللہ شکر ہے اس کی بدکاریوں کی وجہ سے مجھ پر کئی زوال یا مجھ کو تکلیف نہ ملی, اللہ تیرا شکر ہے. اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں ہر شب و روز, ہر دن رات صوفی بصفا حضرت قبل عالم پیر مسجد علی سرکار رحمت اللہ علیہ کے مزار پہ انہوں نے یہاں بیٹھ کر اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کیا اور مخلوق خدا کی خدمت کی. جتنا ٹائم یہاں آپ بیٹھے رہیں گے, یہ ان لوگوں کی جگہ ہے جو ذاکرین ہے, ذکر کرنے والے لوگ ہیں, یہاں کرم اور شفائیں اور مہربانیاں اور برکتوں کا نزول ہوتا ہی رہے گا. اس لیے یہی جگہ ہے, یہی وہ جگہ ہے جہاں خدا کا بندہ قرآن اٹھا کر دیکھیں, وہ جگہ جہاں حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات کی تھی, اگر وہاں سے وہ بھونی ہوئی مچھلی, وہ بھونی ہوئی مچھلی جو بکسے میں بالکل بند تھی, اگر وہ زندہ ہو کر دریا میں چلی گئی تو جو اللہ والوں کے پاس آ کر بیٹھ جائے کیا اس کے جسم کے اندر کوئی مرض و تکلیف رہ سکتی ہے؟ اس لیے یہ بیٹھے ہو یہ صوفی فلسفہ حضرت قبل عالم جو انہوں نے صبر کی انتہا کر دی تھی, صرف ڈرے مرشد پہ پانچ پہ ہی یہ آواز کہی تھی, یہ بات کہی تھی کہ میں ایک خالی برتن لے کے آیا ہوں, میرے دامن میں کچھ نہیں سوائے غم, غم دنیا کے علاوہ اور کچھ نہیں. تو مرشد نے جب نظر کرم فرمائی تو غم دنیا بھی ختم ہو گیا اور غم آخرت بھی ختم ہو گیا. اس لیے آئے ہیں اپنے, دیکھیں آلریڈی ایک انسان ایک پانی کی بوٹل لے کر آتا ہے یا کوئی چیز لے کر آتا ہے, وہ بھری ہوتی ہے, اس کے اندر اور گنجائش نہیں ہوتی, بھرے ہوئے پیالوں کو بھرا نہیں جاتا بلکہ خالی پیالوں کو بھرا جاتا ہے. جب درے درویش پہ انسان یہ نیت کر کے آتا ہے اللہ تیرے کرم حضور کے صدقے سے میں تیرا بندہ سمجھ کے اس دروازے پہ آیا ہوں, میری جولی خالی ہے تو کرم سے بھر دے, تو یقین کیجئے کبھی وہ خالی نہیں جاتا. اس لیے صوفی مصطفیٰ حضرت قبل عالم پیر مسجد علی سرکار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں درے مرشد پہ پہنچا تو میرے پاس علم تھا, عقل تھی, سمجھ تھی, حسن تھا, جوانی تھی, مال تھا, دولت تھی, سب کچھ تھا, لیکن میں ان کی دہلیز کے باہر ہی سب چھوڑ کر اندر جب داخل ہوا تو مجھ پہ وہ شفقت کرم ہوئی کہ اب ان کے جانے کے بعد بھی لوگ ان کے مزار اور ان کے فیض سے برکت سے فیضیاب ہوتے جا رہے ہیں. اس لیے اصل بادشاہی صرف یہی ہوتی ہے, دنیا کی عارضی ہے, پانچ سال اور سات سال, تین سال اور چار سال کی حکومت کے پیچھے ہم اپنا ایمان بھیج دیتے ہیں. ایسا کام کیوں نہ کریں جس سے ہمارا ایمان بھی سلامت رہے اور معیشت تک حکومت معیشت کے بعد بھی چلتی رہے. اس لیے درویشوں کا تعلق نہ تو کوئی سیاست سے ہوتا ہے نہ کسی دنیا داری سے ہوتا ہے, درویشوں کا تعلق فقط اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت سے ہوتا ہے. میں نے 5 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو دیکھا پورا عرض میں, میں پوری دنیا میں گیا ہوں, نہ تو اپنے ظاہری نفس کو خوش کرنے کے لیے, نہ آنکھوں کو سکون بچانے کے لیے, نہ دل کو سکون بچانے کے لیے, بلکہ ایک ایسا راستہ تیار کیا کہ دل اور آنکھیں یہاں میں چھوڑ جاؤں گا, یہ مٹ جائے گی, میرا روح میرے ساتھ جائے گا, میں روح کو سکون بچاؤں. اور جب میں نے روح سے پوچھا تجھے سکون کی سب سے بہترین کیا چیز چاہیے, کیا غذا چاہیے, تو روح نے مجھے یہ جواب دیا, یا ذکر خدا ہو, یا ذکر مصطفیٰ ہو, یا گرتے ہوئے آنسو ہوں, لوگ بیمار ہوں اور انہیں شفائیں ملیں, مجھے سکون مل جائے گا. اس لیے میں نے اپنی 20 سال کی پوری جوانی کے اندر جسم کو خوش نہیں کیا, کیونکہ جسم کی کوئی دوستی نہیں ہے, اس کی کوئی میعاد نہیں ہے,
اس کا جھوٹا وعدہ ہے، یہ 60-70-80 سال کے بعد انسان کو جدا کر دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے۔ دوستی پکی روح کی ہوتی ہے جو محشر کے بعد بھی انسان کے ساتھ ہوتی ہے۔ اس لیے یہاں آنے والے لوگوں یاد رکھو، یہاں دو قسم کی شفائیں ملتی ہیں، ایک تو جسم کو شفا ملتی ہے اور دوسرا روح کو تازگی ملتی ہے۔ اور جب روح کی تازگی ہوتی ہے وہ اتنی بہترین تازگی ہوتی ہے کہ وہ روح جو ہے وہ تمام مرضوں کا علاج ہے۔ روح کے اندر، روحانیت کے اندر تمام مرضوں کا علاج ہے۔ لوگ میرے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں یہ جسم کو دیکھنے والے، یہ دنیا عقل کو پرکھنے والے لوگ، اب ان کی سمجھ سے باہر ہو چکا ہے کہ یہ مرض کیا ہے، یہ تکلیف کیا ہے، یہ درد کیا ہے۔ تو جب یہاں پہنچتے ہیں تو میں روح پر نظر مارتا ہوں، روح کہتا ہے میں زندہ ہوں۔ اگر کوئی روحانی نظر کر دے تو یہ مرض ختم بھی ہو سکتی ہے۔ پھر میں روح کا علاج کرتا ہوں، جس روح کے آگے کمزور ہو جاتا ہے، اور اللہ پھر روحانی طریقے سے لوگوں کو شفا عطا فرما دیتا ہے۔ میں دیکھ رہا تھا، میں آ رہا تھا تو مجھے ایک چھوٹا سا بچہ ملا، اس کی عمر 11 سال ہے۔ کہتا ہے کہ بہت دیر سے کچھ کھائے پی نہیں جا سکتا تھا، بہت وقت گزر گیا، بیماری ایسی تھی کوئی چیز حاضر نہیں ہوتی تھی، جو کھاتے تھے الٹی ہو جاتی تھی، بس زندگی کا سفر ڈرپوں اور دوائیوں پر گزر گیا۔ اور کسی نے بتایا سیالکوٹ سے، سیالکوٹ سے بھی کافی بڑی تعداد سے لوگ آئے ہیں، کہتے ہیں سیالکوٹ سے میں آیا ہوں۔ اور یہ بچہ 11 سال کا ہے اور بہت زیادہ تکلیف تھا، زندگی کی ہمت ہار چکا تھا، اس کی وعدہ کر دیا، زندگی کی ہمت کے بچہ ہار چکا تھا۔ آ کر دم کرایا، جھانک کر ڈاکٹر نے کہا اس کو ایسی مرض ہے، اس کو کھانا کبھی ہضم نہیں ہوگا، اور اللہ نے مجھے ایسی شفا دی، اب میں جو کھاتا ہوں مجھے ہضم ہو جاتا ہے، ایک بار نئی زندگی اللہ نے مجھے عطا فرما دی۔ اس لیے یہ روح کی، جو روح کی تسکین ہے، روح کی وہ جسم کے اوپر حوی ہو جاتی ہے۔ جب انسانی روحانیت کیفیت کے اندر چلا جاتا ہے تو پھر روح کی اگر طاقت ہو نہیں سکتی تو عقل یہ نہیں کہہ سکتی انسان 7 دن 8 دن بھوکا رہ جائے، اور بھوکا رہنے کے بعد یا لاغر ہو کر کمزور ہو کر گر نہ جائے۔ آئے جس مزار کے زیر سایہ بیٹھے ہوئے ہیں عمر درویش صوفی مصطفیٰ، حضرت قبلہ عالم پیر مسیب علی سرکار رحمت اللہ علیہ کے مزار اقدس کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، جو وہ لوگ ہیں جو درے مرشد پہ پہنچے تو سب نے لگر گایا ہے، کھایا ہے لگر میرا، اگر ہاتھ اٹھا کر دیکھیں، سبحان نعرے ہوسیا نعرے ہوسیا، سب نے لنگر کھایا ہے۔ صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم، آپ کو دیکھا ہوگا، آپ کو سب صوفیوں والے خادموں نے لنگر دیا ہے۔ صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم پیر مسجد علی سرکار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے درے مرشد پہ پہنچا تو مجھے مرشد نے حکم دیا، جاؤ مریض لنگر دو، جاؤ مریض لنگر دو، اور میں 3 سال اور 22 دن لنگر دیتا رہا، پانی اور لا الہ الا اللہ پر گزارا کر لیا، میں نے لنگر کھایا نہیں۔ اگر کھانے سے مر جاتا ہوتا تو صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم پیر مسجد سرکار نے درے مرشد کی واسی پر کروڑوں لوگوں کو شفا دی۔ وہ کہتے ہیں میں نے روح کو سمجھا لیا، جسم روح کے سامنے کمزور ہو گیا، میں نے جسم کی کوئی نہیں مانی، میں نے روح کی مانی، اور روح نے پھر مجھے اتنی طاقت دی کہ میں 3 سال 22 دن بغیر کھائے خدا کے بندوں کی خدمت بھی کرتا رہا اور اللہ کی عبادت بھی کرتا رہا۔ یہ ہوتا ہے روح کے اندر تازگی۔ کیا اس کو پتا چلے جو اس کو پتا نہیں، صبح میں نے کیا کھایا تھا، شام کو کتنا کھایا، شام پڑتے ہی ہدھیروں میں چلا جائے، اسے کیا پتا ہے تاریخ راتوں میں درد مندوں کا درد کیسے سنایا جاتا ہے، ان لفظوں کو کیا پتا چلتا ہے جن کی آنکھوں کے اندر کبھی نم آیا نہیں، انہیں کیا پتا ہے کوئی بیمار کس طرح چیخ رہا ہے، اس شخص کو کیا پتا ہے جو پروفیشنل طور پر اپنے ظاہری طور پر مال و دولت یا پیسے کے لیے کسی کا ایمان بگاڑ رہا ہے، اسے کیا پتا ہے کہ کینسر کا مریض کس طرح چیختا ہے، اس کو کیا پتا ہے کہ ان کے اندر درد و تکلیف کا عالم کیا ہوتا ہے،
اس لیے یہ ساری وہ باتیں لفظی ہیں، وہ باتیں ساری لفظی ہیں جن پر عمل نہیں ہوتا، جن پہ عمل کوئی نہیں کرتا، وہ باتیں سارے لفظی ہیں۔ عقل کا دی ہے، ہزاروں کی تعداد میں بندے ہیں، آپ میں سے ایک بندہ اٹھ کر ان سارے بندوں کو گنتی کے اعداد میں شمار کر لے، اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ انسان گنتی نہیں گن سکتا۔ لیکن وہ کہتے ہیں محروم ماں، ایجم کا محاسب ہے کلندر، ایام کا مرکب نہیں راکب ہے کلندر۔ آپ دیکھیں گے کہ صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے میں اپنے رب کے حکم سے سب سے ملاقات کر لوں گا۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، دستگیر دستگیر، حق خطیب، دستگیر دستگیر، حق خطیب، دستگیر دستگیر، حق خطیب، حق خطیب۔ اب یہ ساروں کو اب ہمیں وقت کی تعین نہیں، ارادے ٹھیک ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پہ ہو، تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ یقین کیجئے مجھے یہ غم نہیں کہ میں نے کب انگلینڈ کب پہنچنا ہے، میں جس کی خاطر چلتا ہوں وہی مجھے پہنچا دے گا، وہی منزل مقصود تک پہنچا لے گا۔ اگر میں اپنی ذات کے لیے چلتا ہوتا تو آج میں تھک جاتا، میں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں چلتا ہوں، اور یہ وہ محبت ہے جو محشر کے بعد بھی سلامت رہتی ہے۔ اس لیے آپ یہ سمجھ جائیں گے اب اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ہے، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں ذکر خدا ذکر مصطفیٰ سن رہے ہیں، آپ کی مرضیں بھی چلی جائیں گے اور روح کے اندر بھی تسکین آ جائے گی۔ اللہ کریم تمام بیماروں کو شفا کلی نصیب عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی کل انشاءاللہ تعالی اسی ٹائم انشاءاللہ تعالی یو کے اندر بریڈ فورڈ کے اندر عالمی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک کانفرنس ہے، اس میں انشاءاللہ تعالی میرا خصوصی دم اور دعا بھی ہوگی، آپ محبت رسول بھی سنیں گے، لائف آپ سنیں گے انشاءاللہ تعالی۔ لیکن پیغام دے رہا ہوں، جہاں پھول ہوتے ہیں وہاں کانٹے ہوتے ہیں، اگر کانٹا نہیں تو پھول کی خوشبو نہیں۔ اگر خوشبو کے پھول کو آپ نے ڈھونڈنا ہے تو سب سے پہلے کانٹے کی تلاش کرنی پڑے گی، تلاش خود کرنی پڑے گی۔ اگر گلاب کو دیکھا جائے تو جس پھول کے اندر سے گلاب سے خوشبو نکلتی ہے اس کے پیچھے کانٹا موجود ہوتا ہے۔ انسان بغیر جب کانٹا دیکھتا ہے تو پھر خوشبو نہیں سونگتا، اسے دور سے پتا چل جاتا ہے اس پھول کے اندر خوشبو موجود ہے۔ اسی لیے جہاں خدا کا کرم ہوتا ہے، جہاں مہربانیاں ہوتی ہیں، جہاں برکتیں ہوتی ہیں، جہاں خدا کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، حضور کی محبت اور حضور کا دروازے سے جہاں فیض نکلتا ہے، وہاں پہ ضرور کچھ نہ کچھ کانٹے چبائے جاتے ہیں۔ کانٹے چبانے کے لیے انسان ہاتھ آگے نہیں بڑھاتا، بلکہ خوشبو پھول خوشبو لینے کے لیے پھول کو سونگنا پڑتا ہے، کانٹوں کے قریب ناک نہیں کرنا پڑتا۔ ان کانٹوں سے بچو اور اللہ کے رسول کی محبت میں، صرف اللہ کی محبت میں دروازے علی بلاوڑا شریف سے رب آپ کو شفا دے رہا ہے، میں نہیں دے رہا ہوں، اس شفاؤں کو اپنے دامن میں سمیٹ کر لے جاؤ دربار علی بلاوڑا شریف سے۔ اگر کوئی، کیونکہ پوری دنیا میں ایک نام ہے حضور کے صدقے سے، میرے مرشد قریب حضور کو سپاہ کے وسیلے سے شفائیں، اگر کوئی بھی کسی طریقے سے، اس طریقے سے کیونکہ دور جدید ہے، لوگ فیس بک واٹس ایپ ٹویٹر ساری چیزوں کا استعمال مسنجر کا استعمال کرتے ہیں، کیونکہ یہ جدید دور کی چیز ہے۔ اب بہت سارے لوگ عقدی بن کر کوشش کرتے ہیں کہ ہم ایسا طریقہ کریں، ایسے لوگوں سے بچا کرو، ضرور بچا کرو ان کا، دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے کسی رنگ اور لباس کے اندر موجود ہیں، کسی شکل کے اندر موجود ہیں، اور ان کا تعلق کوئی نہیں، ہمارا صرف تعلق یہ ہے ہم جہاں جاتے ہیں، کسی میلاد میں جاتے ہیں تو جیب بھرنے کے لیے نہیں جاتے، کسی بندے کی خدمت کرنے کے لیے جاتے ہیں، لے جاتے ہیں اس کے پاس، اسے جیب بھرنے کے لیے نہیں جاتے، بلکہ اگر کسی مریض کے پاس جاتے ہیں تو اس کے اندر میرا رب فرماتا ہے، میں قرآن میں زمین و آسمان میں کہیں نہیں سماتا ہوں، اتنا بڑا رب ہوں، لیکن میں مومن کے وسط کل میں سما جاتا ہوں۔ اس کو ڈھونڈنے کے لیے آتے ہیں جو خدا کے بندے ہیں، ان میں رب بستا ہے، ان سے محبت کریں گے تو رب راضی ہو جائے گا۔ میلاد میں اس لیے جاتے ہیں
کہ حضور سے محبت کریں گے، حضور کی تعریف سنیں گے، حضور کی محبت کی بات سنیں گے تو محشر والے دن حضور کی شفاعت نصیب ہو جائے گی۔ اس لیے اگر ہم دلوں کو دیکھتے ہیں، کسی کی جیبوں کو نہیں دیکھتے، یہ میرا پیغام پوری دنیا میں جا رہا ہے، اگر کوئی دربار علی اب راوڑا شریف کے نام پر کسی شکل میں، کسی ہولیے میں، کسی تصویر میں، کسی کے ساتھ سے کوئی چیز مال و دولت لینے کی کوشش کر رہا ہے، اس کا دربار علی اب راوڑا شریف سے اس لیے تعلق نہیں۔ بات یہ ہے، وہ کہتے ہیں نا، ایک ہاتھ میں سے دو اور دوسرے ہاتھ میں سے لو، بن کے دکان۔ ہم کہتے ہیں ان ہاتھوں سے لو ہی لو، دو ہی دو، جو ملتا ہے دو۔ ہم یہ ہاتھ بھی ہم بھی لیتے ہیں، ہم بھی کرم لیتے ہیں، لیکن بندوں سے نہیں، رب سے کرم مانگتے ہیں۔ ہمارے ہاتھ بھی اٹھتے ہیں لیکن پیسوں کے لیے نہیں، مال و دولت یا دنیا خریدنے کے لیے نہیں، بلکہ رب کی بارگاہ میں بیماروں کے لیے شفا کی مانگتے ہیں۔ اور وہ شفا آپ شفا کے لیے اٹھتے ہیں، اور ان شفا کے بھروں ہاتھوں سے آپ کو پیغام ہے۔ میں آپ کو یہ پیغام دے رہا ہوں، آپ اس پیغام کو اپنی سماعتوں کی نظر جانے۔ انسان کی کوئی قیمت لگا نہیں سکتا انسان کی۔ دیکھیں بات یہ ہے، ایک آنکھ نہ ہو دو، ایک آنکھ نہیں ہو تو کائنات کی پوری دولت اس کے سامنے رکھ لو تو اس کو کیا فائدہ ملے گا۔ اللہ نے ہمیں وہ چیز عطا فرمائی ہے، جو لوگ میڈیکل سائنس دور جدید کی جدید ترین علاج سے ٹھیک نہیں ہوتے ہیں، وہ میرے مصطفیٰ کریم کے قرآن سے شفا پا جاتے ہیں۔ اللہ نے بھوکوں میں شفا رکھی ہے، کرم اور مہربانی رکھی ہے۔ آپ بیٹھے ہی بالکل تسلی سے، سکون سے، ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھوک لگے گی تو میرا رب آپ کی مرضوں کے اندر بھی شفا عطا فرمائے گا، اور اپنے آپ کے دکھوں کو بھی دور کر دور ہو جائے دور کر دے گا۔ میں جانتا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ زندگی کے اندر بہت ساری مصروفیات ہوتی ہیں، ساری شبیں، ساری زندگی کی شبیں انسان گھر میں گزار لیتا ہے، کوئی شب فقیروں کے پاس بیٹھے وہی گزر جائے تو اس سے شب سے بہتری کوئی شب نہیں ہوتی۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ ایک دن میں راستے میں جا رہا تھا، میرا گزر ہوا تو میں دیکھتا ہوں یہ مٹی ہے، مثال دیتے ہیں مٹی کی، میں ایک مٹی ہے اور میں مٹی کو دیکھتا ہوں، اس سے خوشبو آ رہی ہے۔ میں نے اسے پوچھا کہ مٹی تجھ سے خوشبو یہ کہاں سے آئی ہے، تو کیا ہے، تو امر ہے، تو کیا ہے؟ اسے کہا میں کچھ بھی نہیں ہوں، انسان کی مثال دے رہے ہیں۔ میں نے ایک انسان سے ملا، میں نے کہا تیرے اعمال اچھے ہیں، تیرے اندر نیکیاں تو نہیں تھی، لیکن یہ تجھ سے روحانیت کی، یہ خدا کے کرم کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو وہ مجھے جواب دینے لگا، مجھ میں خوشبو نہیں تھی، لیکن کچھ لمحہ میں پھولوں کی قربت میں رہی ہوں، اور ان پھولوں کی قربت نے مجھے بھی خوشبودار بنا دیا۔ یاد رکھیں کہ انسانوں کی یہ ضروری نہیں ہوتی ہے کہ آپ جس دروازے پہ بیٹھے ہیں، صوفی مصطفیٰ حضرت کل عالم پیر مسیح علی سرکار کے دروازے پہ جہاں خالی جسم کو شفا لینے کے لیے نہیں آئے، بلکہ وہ پھولوں کی خوشبو بھی لینے آئے ہیں۔ اس لیے اپنے دل و دماغ میں روحانیت کو ضرور یاد رکھیں، کیونکہ ملتا جو روحانیت میں ہے وہ دنیا میں نہیں ملتا۔ اللہ کریم تمام امت مسلمہ پر اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرمائے۔ آپ بہت دیر سے بیٹھے ہیں، بہت دیر سے بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی بیماریوں کو شفا میں تبدیل کر دے اور آپ کی مشکلوں کو آسان فرما دے۔ وہ کہتے ہیں نا، لوئی لوئی پر لے بھانڈا، یہ کڑیے تو پرنا، شام بئی بن شام محمد، گھر جانی نو ڈرنا، جوانی میں عدم کے واسطے سامان تیار کرے غافل، مسافر شب کو اڑتے ہیں کیونکہ جانا دور ہوتا ہے۔ آج میرے رب کے سامنے جھکو، یہ نہیں کو کہے 60 سال کے بعد نماز پڑھوں گا، 50 سال کے بعد پڑھوں گا، آج اپنے رب کی طرف جھکے۔ یہ وہ سفر کی طرف ہم جا رہے ہیں جو ختم ہونے والا سفر نہیں۔ آج دل میں عشق مصطفیٰ ڈالو، آج خوف خدا ڈالو، یقین کیجئے جتنی جلدی سفر شروع کرو گے اتنی منزل تمہاری آسان ہو جائے گی۔ اللہ کریم در رسول کریم کے صدقے سے ہمارے دل کے اندر سچی اور پکی محبت حضور کی ڈالے، انہی کے صدقے سے ڈالے، اور ہمارے دلوں کے اندر سے ان لوگوں کو بچائے جو ہر کام کو فتوائی کہتے ہیں، ہر کام کو بدعت کہتے ہیں۔ خدا کے بندے، اللہ کے بندے، سوچ
ایک انسان زندگی اور موت کی کشمکش میں انڈیا چلا جاتا ہے، لاکھ کروڑوں روپے کا جگر کا علاج کراتا ہے، ادھر تیرا فتوا نہیں جاتا، یہ بدعت ہے، یہ شرک ہے، رام کے چاہنے والے یا مندر کے ماننے والوں کو سامنے کھڑا بالکل آنکھیں بند کر کے کھڑا رہتا ہے، وہاں کوئی فتوا نہیں چلتا، اور جہاں ہر وقت لا الہ الا اللہ کا ورد ہوتا ہے وہاں کیا فتوا اور کیا بدعت ہوتی ہے؟ یہاں سے تو بھائی حق دکھایا جاتا ہے، اور لفظ کے پیچھے یہی آواز ہوتی ہے، جس کو بھی شفا دیتا ہے وہ میرا خدا دیتا ہے، اس لیے ہمارے ایمانوں پہ ڈاکے ڈالے جاتے ہیں، کہانیاں سنائی جاتی ہیں، ان کی دکانیں ختم ہو رہی ہیں، یہ اپنی دکان کے چکر میں انسانوں کی جانوں کو ضائع کرتے ہیں، میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے صرف اسی لیے، لیکن بخیل کا کوئی طریقہ نہیں، بخیل کا کوئی حل نہیں، حسد ایک ایسی چیز ہے جس طرح خوش لکڑیوں کو آگ جلا دیتی ہے، اسی طرح حسد جو ہے وہ نیچو سے جلا دیتی ہے، آپ ہمیشہ دعا مانتے ہیں، بڑی خوبصورت دعا مانتے ہیں، سبھی لوگ مانتے ہیں، اے اللہ ہمیں حسدین اس کی حسد سے بچاؤ، یہ دعا سبھی مانتے ہیں نا، یہ وہی لوگ ہیں جو حسدین ہیں، حسد ہیں، وہ کہتے ہیں نا چمچڑی چمگیدڑ بولے دانوں نو لگنا سورج کلو نا کی قدر مصری جانن یوسف کتنا سونا، بات یہ ہے کہ چمچڑی جو ہوتی ہے چمگادڑ کو ہم نے دیکھا ہے اتنا سورج چمکتا رہتا ہے، بالکل آب و تاب میں ہوتا ہے، آنکھیں بند کر کے بیٹھا رہتا ہے، کہتا ہے میں نے سورج کو نہیں دیکھا، اندھیرا چھایا ہوا ہے، اصل میں آنکھیں اس کی بند ہوتی ہیں، دنیا اجالے میں ہوتی ہے، جو آنکھیں بند کر کے لفظوں کا جواب دے یا نیت بری کر کے دے اس کے آئینے میں مت آیا کرو، جو محبت کے آئینے میں بات کرے ضرور اس کے آئینے میں آیا کرو، یہ آپ کو سفر، اس لیے میں نے تھوڑی سی محبت بھری باتیں آپ سے کی ہیں کہ انشاءاللہ تعالی اگلے اتوار کو پھر اسی جگہ انہی جگہ پر پھر اللہ تعالیٰ کے کرم سے رب بیماروں کو شفائیں دینے لگے گا، انشاءاللہ اگلے اتوار کو اور اس کے پیچھے ہفتے کو انشاءاللہ تعالیٰ کلس سجدے میں بیٹھوں گا، صرف جمعرات اور بدھ کے والے دن کلس سجدے سے اور جمعرات والے دن مرکزی دربارِ عالیہ براڑا شریف میں فقیروں کے دروازے سے چھٹی نہیں ہوتی، میں نہیں موجود ہوں گا، صوفی مصطفیٰ یہاں ہر وقت موجود رہتے ہیں، ان کا فیض 24 گھنٹے معیشت تک یہاں سے چلتا رہے گا، اب جب چاہے یہاں آئے، شفاؤں کا یہ سمندر کبھی رکا نہیں کرتا، کیونکہ رب قرآن میں فرماتا ہے جو میرے راستے میں چلا ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں میں نے خوشخبری دے دی ہے، اور جس کے لیے خوشخبری ہے وہاں کب فیض کم ہوتا ہے، میں ہی نہیں موجود ہوں گا، میرے ہونے یا نہ ہونے سے اتنے بڑے درگاہ کو کیا فرق پڑتا ہے، یہ تو اس بندہ خدا کا درگاہ ہے جس نے ایک دن میں 50,000 بندوں کو پھونک ماری، میرے رب نے سب کو شفا عطا فرما دی، جو اس دروازے کی بس یہ ان بندہ خدا کا جنہوں نے ساری زندگی ذکر میں گزاری، میں ان کی بس آخری بات یہ بتا رہا ہوں، یہ سمجھ لینا ہے کہ وہ صوفی مصطفیٰ حضرت قبلہ عالم پیر مسجد سرکار رحمت اللہ علیہ جنہوں نے اپنی زندگی کا مشکل صرف گزارنے کا طریقہ ذکر خدا اور مخلوق خدا کی خدمت میں گزار دیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ بھی دم کے لیے خادم نے طریقہ سمجھا لیا، لیکن میں جانتا ہوں بات کے نہیں، وہ کہتے ہیں سرائی سر رکو ہو کر پیمام نے لبریز کیا کرتی ہے، سرائی ہوتی ہے نا، سرائی کی قیمت اس وقت بڑھ جاتی ہے نا جب وہ جھکتی ہے، اور جب سرائی جھکتی نہیں ہے نا وہ خالی ہوتی ہے، یہ کوئی نہ سمجھے آقتیم کسی گلی کے باہر کسی دروازے کے باہر کھڑا کسی روڈ پہ کھڑا مخلوق خدا کی خدمت کر رہے ہیں، مصطفیٰ جان رحمت نے تو ساری زندگی اسی طرح دکھی انسانیت کو اپنے سینے سے لگایا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ انسان اپنی جگہ پر اکڑ کے بیٹھ جائے، جس چیز میں اکڑ ہوتی ہے اور ٹوٹ جاتی ہے اور جس چیز میں لچک ہوتی ہے وہ کامیاب ہو جاتی ہے، ہمارے سر جھکتے اس لیے ہیں، ہم جھکتے اس لیے ہیں کہ محشر والے دن رب سے کرم مانگیں گے، آپ فکر نہ کریں، میں آپ کو پورا طریقہ سماعت کروں گا، بہت سارے مریض ہیں، بہت سارے بیمار ہیں، بہت سارے وہ لوگ ہیں جن کو سمجھ نہیں ہے، دم انشاءاللہ تعالیٰ ایک ہوگا، اس کے 3 حصے ہوں گے، سب سے پہلے آپ اپنے سروں پر ہاتھ رکھیں گے، اس کے بعد دوسرے دم کے لیے جو مریض ہیں بیمار ہیں جہاں درد ہے تکلیف ہے جگر گردے میں وہاں ہاتھ رکھیں گے، تیسرے دم کے لیے آپ کے پاس پانی ہے تصویر ہے
کوئی چیز آپ دم کرانے کے لیے سے لائیں اسے دم کرائیں گے اور انشاءاللہ دم کے بعد پھر خصوصی دعا اور پھر انشاءاللہ مریضوں سے ملاقات آپ سے بھی ملاقات کا سلسلہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. جب تک ایک بندہ بھی ہے موجود ہے میں یہاں ہی موجود ہوں. آپ کو یہ گھبرانے کی بات نہیں, جلدی ان کو ہوتی ہے جن کی جیب بھر جاتی ہے انہیں کبھی جلدی نہیں ہوتی. جو دل سے محبت کرتے ہیں یہ دل ایک ایسا سمندر ہے کہ یہ کبھی بھرا نہیں جاتا, اس کے اندر محبت ہی محبت ہوتی ہے. اس لیے ہمارے دلوں کے اندر انسانیت کی محبت ہے, درد دل ہے. کوئی یہ نہ سمجھ جائے میرے جاننے والا کوئی نہیں ہے, جس نے تجھے جو بھیجا ہے وہ تجھے بھیجا ہے ضرور جاننے والا ہے. اس لیے ہم ہر بندے کو اللہ کا مہمان سمجھ کی خدمت کرتے ہیں. کیا سمجھ کے؟ مہمان سمجھ کرتے. لوگوں کا ایک تصور ہے, ایک خیال ہے, ایک تصور ہے فقیروں کے دروازوں پر سارے لوگ برابر ہوتے ہیں. میں ایک بڑی خوبصورت آپ کو بات بتا کے دم کر رہا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دور تھا, نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام سلام ہو ان کی حال پہ, تو ان کے اندر ایک عادت تھی کہ وہ مہمان نواز تھے اور انتہائی زیادہ مہمان نواز تھے. ایک شب ایسا ایک شام ایسا ہوا ایک سفید ریش ایک بوڑھا بزرگ بالکل بزرگ ان کے پاس آیا اور دسترخوان پہ بیٹھا. میں بڑی پتے کی بات دسترخوان پہ بیٹھا اور بیٹھنے کے بعد انہوں نے کہا کہ کھانا لگ چکا ہے, اب آپ کو کھانا تنور فرماؤ اور کھانا تنور کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لو. یہ بات سن کر وہ بوڑھا اٹھ پڑا اور کہنے لگا میں آتش پرست ہوں, اور آتش پرست کے پیروں نے نہیں یہ سمجھایا, آتش پرست کے رہنماؤں نے یہ نہیں سمجھایا کہ یہ پڑھا کرو. حضرت ابراہیم علیہ السلام جلال میں انہیں کہا اگر تو خدا کا شکر نہیں ادا کرتا اس کا نام نہیں لیتا, میرا مہمان کہاں کا ہے؟ وہ جب چلا تو رب تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا اے ابراہیم علیہ السلام اس کی عمر 100 سال ہے اور میں اتنا کریم اتنا لجپال اور اتنا رحیم ہوں کہ میں نے 100 سال میری تعریف کیے بغیر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے بغیر میں اسے رزق دیتا رہا, ایک شام تیرے دروازے پہ آیا اور تم نے اسے واپس بھیج دیا. وہ تو اتنا کریم رب ہے اتنا راضی ہے. آج ہم ٹکڑوں میں ٹکڑے ہیں, ہم بکھر چکے ہیں, یہ ٹھیک نہیں یہ ٹھیک نہیں اس کے اندر ٹھیک نہیں. سارے کام اس وقت ٹھیک ہو جائیں گے جب تم رب کی مخلوق سمجھ کر کسی کی خدمت کرو گے, رب تم پہ راضی ہو جائے گا. دربار علیہ بلاوڑا شریف سے ہر بندے کو رب کا بندہ سمجھ کے اس کی خدمت کی جاتی ہے. جب رب کا بندہ سمجھ کے خدمت کر جاتی ہے تو پھر اس کے کردار کے اندر اس کے دل و زبان کے اندر مصطفیٰ جان رحمت سے محبت ہو جاتی ہے. اس لیے یہاں کسی کو یہ نہیں سمجھا جاتا یہ زیادہ کام کسی کے سامنے کہہ سکتا ہے کہ کوئی گناہگار ہے یا کوئی زیادہ پرہیزگار ہے یا متقی ہے. وہ کہتے عدل کریں تو تھر تھر کمبن, اونچیاں شانہ والے فضل کریں تو بخشے جاون, میں بھر کے بھی منہ کالے اس کے عدل کے سامنے کان ہے. ہم سبھی لوگ بخشش اور معافی کے لیے بیٹھے ہوئے, اللہ ہمیں معاف فرما دے, ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اگر ہم سے کوئی گناہ ہو گیا جس کی پکڑ میں ہم موجود ہیں تو ڈرے رسول کریم کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اور ہمیں شفا کلی نصیب عطا فرما دے. نسبتوں کا سلسلہ جس طرح اجتماعی طور پہ دم اور دعا کا سلسلہ ہوتا ہے اسی طرح روح کا سلسلہ ہے. جڑ درخت کے لیے ضروری ہے, پھل کے لیے ضروری ہے, اس کی جڑ اور تنا, تنا کے بعد ٹہنیاں, ٹہنیاں کے بعد پھول, اور پتے اور پتوں کے بعد پھول, اور پھول کے بعد پھل ضروری ہے. اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صوفی ابو صفا حضرت قبلہ عالم پیر مسجد سرکار رحمت اللہ علیہ کے دربار کے سامنے لکھا ہوا پورا شجرا ضروری ہے کہ یہ کہاں سے چلے, یہ چراغ کہاں کہاں جلتے رہے, کہاں کہاں روشنیاں بکھیرتے رہے. انہیں چراغوں کی نسبت سے اگر کوئی دربار علی بلاوڑا شریف سے بسلسلہ حضور غوث پاک بیعت ہونا چاہتا ہے یا مرید ہونا چاہتا ہے تو بس وہ اقامے کے لیے اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کرے تاکہ اس کے بعد دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہو جائے. اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کر دے, جو کوئی جہاں کہیں بیعت ہونا چاہتا ہے کسی جگہ پر اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کر دے اور ہماری نسبت اپنے نیت کر کے ہاتھ کھڑا کر دے, ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہم کہتے ہیں دستگیری
کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را عشق سرکار کی اکشم دل میں جلائے رکھنا بہاد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا دعا کرے میری ہمت سلامت رہے یہ چراغ کہیں آنکھوں پہ باری ہے بس اللہ کا نام لے کر اپنے اپنے سر پر ہاتھ رکھ لیں تاکہ دم کا سلسلہ شروع ہو جائے اپنے اپنے سر پہ ہاتھ رکھ لیجیے جہاں کہیں بھی آپ کی سماعتوں کی نظر میری آواز جا رہی ہے آپ ایک ہاتھ سر کے آگے اور ایک پیچھے رکھ لیں تاکہ دم کا سلسلہ شروع ہو جائے حال میں ہیں ان کے قریبی رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں یا آپ کے ساتھ چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں یا جہاں درد اور تکلیف ہے وہاں ایک ہاتھ رکھ لیں تاکہ خصوصی دوسرا دم ہو جائے تیسرے دم کے لیے پانی تصویر کوئی چیز آپ نے دم کروانے کی نیت سرائی ہے اسے اوپر کیجیے کسی مریض کو فون پہ اگر دم کروانا چاہتے ہیں تو اسے دم کروا سکتے ہیں فون نمبر ملا لیں جو چیز آپ نے دم کی نیت سرائی ہے اسے اوپر کیجیے تاکہ خصوصی دم میں شامل ہو جائے اوپر کیجیے جو چیز آپ دم کرانے کی نیت سرائی ہے نیچے حال میں جہاں کہیں بھی آپ کو آواز آ رہی ہے آپ جو چیز دم کرانے کے لیے سلائی اس اوپر کیجیے تیار ہو جائیں دعائیں رب کعبہ سے اللہ بیماروں کو شفا دے دے پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما دے اے اللہ جو مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی صدقے سے مراد کو پورا فرما دے دعائیں رب کعبہ سے جب ہمارا اس دنیا سے گزر ہو ہماری زبان میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور قبر میں سرکار دو عالم کی زیارت نصیب فرما دے اے اللہ تمام بیماروں کو شفا کلی نصیب عطا فرما دے اے اللہ پاکستان کی خیر فرما دے اے اللہ تمام امت مسلمہ میں اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرما دے اے اللہ تمام حاجت مندوں کی حاجت کو پورا فرما دے اے اللہ تمام بیماروں کو شفا کلی نصیب عطا فرما دے اے اللہ تمام مشکل میں گھیرے ہوئے مشکلوں کو آسان فرما دے اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہم بھی تو راضی اور مہربان ہو جا اے اللہ ہم پر تو اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرما دے ابھی جو حاجت دل میں رکھیں میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں یاد رکھیں رب ان کی بھی سنتا ہے جن کی زبان نہیں ہوتی دل سے اٹھی بات میرے رب کو بڑی پسند ہوتی ہے جو حاجت ہے وہ رکھیں ضرور میرا رب دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے آمین
آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین آمین.